अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत-बहुत शुक्रिया। आज बात करेंगे जी पाक विलेज फूड यानी कि निशा पर, निशा और फिरोज़ पर। 2-3 टॉपिक्स हैं जी। सबसे पहला टॉपिक है कि निशा ने अपने भाई और भाभी को विलन क्यों बनाया और ये बात क्यों की कि वो अलग होना चाहते हैं। उसके बाद बात करेंगे कि दादी के मरने से लेकर भाई के अलग होने तक जितना कंटेंट था, इस लड़की ने वो कंटेंट जो है बनाया और अपने चैनल पे लगाया, और इसमें से कोई, मैं कहती हूँ कि बचा-कुचा जो कंटेंट था वो भाई-बहन और बाप के बहन दूसरी बहन के हिस्से में आया। मतलब कि कराची आने का खूब फ़ायदा उठाया, इतना लगाया नहीं जितना वो कमा के जा रही है, बल्कि मैं कहती हूँ कि 4 गुना ज़्यादा ही कमा के जा रही है। तो इस लड़की की चालाकियाँ, इस लड़की की होशियारियाँ, इस पे बात करेंगे और बात करेंगे कि अब्बा जाते-जाते अब्बा को भी एज़ ए कंटेंट यूज़ कर लिया कि भई अब्बा की शादी क्यों नहीं की, शादी क्यों टूटी, अब्बा उदास क्यों था, वगैरह-वगैरह। जो कि ये उनका अपना हक था, वो अपने चैनल से ये वीडियोज़ लगाते, वो इन सवालों के जवाब अपने चैनल पे देते। इसका कोई काम नहीं था कि अपने भाई के कंटेंट को भी पहले यूज़ कर लिया, बाप के कंटेंट को भी पहले यूज़ कर लिया, दादी के कंटेंट को भी पहले यूज़ कर लिया। मतलब कि ये इतनी तेज़ तरीन लड़की है ना कि बस मैं आपको बता नहीं सकती। अब आप ये देखें कि ये कराची छोड़ के क्यों नहीं जा रही, क्योंकि इसको पता है इसके पास कोई कंटेंट नहीं है। इसने हमेशा ही अपने बूढ़े बाप को एज़ ए कंटेंट यूज़ किया, अपने बेचारे सीधे-साधे भाई को एज़ ए कंटेंट यूज़ किया, और अपनी भोली-भाली बहनें जो जिनको इतनी अवेयरनेस नहीं है कि भई ये हमें किस तरह यूज़ कर रही है। बस अब इसके पास यही चीज़ें रह गई, मतलब फुल टाइम मैके को कैश कर रही है। क्योंकि ससुराल वालों के साथ तो इसके राब्ते ख़त्म हो चुके हैं, अलग जो हो गई है, अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुज़ार रही है। तो अपने बूढ़े बाप को कभी वहाँ पे पंजाब में बुला के ज़लील करवाती है, ठीक है? कभी दूसरी शादी के नाम पे ज़लील करवाती है, मंगनियाँ करवा के, कभी किसी तरह तो कभी किसी तरह। जितना भी इसका बाप रुसवा हो रहा है ना, शाइस्ता से मंगनी के बाद से लेके पंजाब जो घर वो लेने गया था उससे, और ये जितनी भी अभी शादी में उसके मूड ऑफ चल रहे हैं, ये सारा ये इसकी वजह से है। अभी मैं आपको बताऊँगी, आपको लगेगा कि शायद मैं गलत कह रही हूँ, लेकिन मैं हर चीज़, हर जो पॉइंट मैंने रखा है उसपे मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको मैं हर बात जो है वो समझा सकूँ। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। तो ये बीबी जो सबसे पहले मैं कहती हूँ हुरैन को इसने विलन बनाया, और अपने भाई को कि भई मेरा भाई अलग होना चाहता है, मेरा भाई साथ नहीं रहना चाहता, जिसकी वज़ह से मेरी छोटी बहन बहुत परेशान है। पहली बात तो ये मैं मानती नहीं हूँ कि भई सिर्फ़ 2 तो घर में बंदे हैं, वो किसके साथ अलग होगा? बहन ने तो ब्याह के चले जाना है, 1 साल नहीं तो 2 साल बाद, 6 महीने बाद उसने अपने घर चले जाना है। पीछे कौन बचा? एक बाप। बाप को तो कोई उसको क्या ज़रूरत है अपने बाप को अकेला छोड़ने की? मुझे नहीं लगता कि उसने कोई ऐसी बात की होगी। इस मिसनी चालाक ने सिर्फ़ और सिर्फ़ ये एक कंटेंट बनाने के लिए अपने भाई और भाभी को विलन बना दिया। मतलब कि लोगों के माइंड में एक शक डाल दिया कि भई मेरी भाभी जो है अभी जुम्मा-जुम्मा 8 दिन हुए नहीं है और ये मेरे भाई को लेके अलग होना चाहती है, ठीक है? तो भाभी तो हो गई बुरी, भाभी को तो बुरा बना दिया तुमने, तो कंटेंट बनाना था वो तुमने बना लिया, व्यूज़ भी ले लिए, सारा कुछ कर लिया, लेकिन लोगों का माइंड अब इधर ही जो है ना वो इसी सोच पे लगा रहेगा, और जब भी कभी इनके घर के हालात ऊपर-नीचे हुए, तो बेटा अपनी मर्ज़ी से भी अलग हुआ ना, तो लोग यही कहेंगे कि हाँ, निशा ने तो बोला था, ये तो बड़ी तेज़ लड़की है, ये तो आई थी ब्याह के तो इसने तो दूसरे दिन ही बोला था शोर से कि भई हम अपना अलग घर ले लेते हैं, ठीक है? डाल दिया ना वहम लोगों को। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि ये लड़की जब ये जहाँ कराची से ब्याह के गई थी, इसके पास कुछ भी नहीं था। कुछ ये नहीं लेके गई थी, खाली हाथ गई थी। एक सड़े हुए कमरे में इसको फिरोज़ ने कितने साल रखा, और फिर यूट्यूब की कमाई से इन्होंने अपना जब घर बनाया, इनके जब अच्छे दिन आए, तो इन्होंने क्या किया, जो बुरे वक़्तों में जिस माँ-बाप ने इनका साथ दिया, इनको रखा, उनके टुकड़ों पे ये पलती रही। हालाँकि इसका अच्छा खासा शौहर था, जवान कमाता और खिलाता इसको। तो उस टाइम तो इनकी कोई अर्निंग नहीं थी, कोई इनका सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं था। तो आहिस्ता-आहिस्ता चैनल ग्रो हुआ। जैसे ही चैनल ग्रो हुआ, तो इन्होंने अपनी कमाई सिर्फ़ अपने पे लगाई, अपना प्लॉट लिया, अपना घर बनाया और साइड पे हो गई। तो बीबी तुम करो तो ठीक, कोई और करे तो गलत। हुँ? तुम अपने सास-ससुर को लात मार के, अपने देवर को लात मार के चली गई हो साइड पे, अपनी एक लग्ज़री जो है वो लाइफ़ गुज़ार रही हो, गाड़ी में तुम आती हो, जाती हो, मर्ज़ी से उठती हो, खाती हो, पीती हो, दिल हो तो तुम वीडियो बनाती हो, दिल हो तो तुम वीडियो नहीं बनाती, हैं? बूढ़े माँ-बाप को अपने बाप को एज़ ए कंटेंट यूज़ करती हो, यहाँ तक कि दादी की फौतगी का भी कंटेंट सबसे पहले तूने डाला, भाई की शादी का कंटेंट तूने पहले डाला, और सबसे एंड पे तुमने अपने बहनों को और भाई को इजाज़त दी कि अब तुम वीडियो बना के अपनी जो है ना पब्लिक कर लो, तुम इतनी तेज़ लड़की हो। उसके बाद मैं कहती हूँ कि भाई अब अदनान ने कह दिया तो गुनाह हो गया। तुम शोर को लेके अलग बैठी हुई हो तो तुम सवाब का काम कर रही हो। दूसरी बात ये कि तुम अलग हो तो ठीक है, तुम्हारा देवर अलग हो तो तुम्हारा भाई उसके खिलाफ भी कंटेंट चलाता है और लोगों के सामने ये चीज़ ला के रखता है कि मेरा भाई जो है ये बड़ा बेगैरत है। उसको विलन बना के दादी को छोड़ के चला गया, दादी रो रही है, अब्बा रो रहा है, अम्मा रो रहा है, बहन रो रही है, बड़े परेशान है, बड़े दुखी हैं, भई मर रहे हैं। हालाँकि तुम्हारी तो सास जवान है, तुम्हारा ससुर भी जवान है, दादी भी ठीक-ठाक है। अगर वो चला गया था तो क्या हुआ था?
پھر تم لوگوں کی دم پہ کیوں پاؤں آیا تھا؟ پھر تم لوگ کیوں چیخے، کیوں چلائے، کیوں وہ مائک لے کے بار بار دادا دادی کا انٹرویو کرنے کے لیے پہنچ جاتا تھا؟ جب تم لوگ الگ ہوئے تھے تو کیا اس نے اس طرح کا کوئی حرکت کی تھی؟ نہیں کی تھی نا. تو اس کا بھی تو حق بنتا ہے نا کہ وہ اپنی مرضی سے، وہ تو تعلیم حاصل کرنے کے لیے مطلب سٹی شفٹ ہوا تھا، ہمیشہ کے لیے تو نہیں ہوا تھا. تم لوگ تو ہمیشہ کے لیے ہو گئے. تم لوگ کرو تو ٹھیک، کوئی اور کرے تو غلط. منافقت کی حد ہوتی ہے، میں کہتی ہوں حد ہوتی ہے. پھر وہ بیچارہ بھائی اس کا فیروز کا شفٹ ہوا تو ایک دن یہ اماں اور ابا کو لے کے گیا ہے. اس کا بھی اس نے اتنا کانٹینٹ بنایا، اتنی ویڈیوز، 3-4 اس نے ویڈیوز بنائی. ایک سوٹ بہن کو، باپ کو اور اماں کو لے کے دے دیا اور لوگوں کو دکھا دیا بھائی اماں ابا میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتے، یہاں پہ یہ خوش نہیں رہتے، وہ اپنے گھر میں خوش رہتے ہیں. تو بھائی اپنے گھر میں ان کو مسئلہ کیا ہے؟ کیا تمہارا بھائی جو ہے گھر اٹھا کے لے گیا تھا؟ وہ بھی تو اپنی تعلیم حاصل کرنے کے لیے گیا تھا نا، اس کا بھی حق بنتا تھا نا. تم لوگ تو گھر بنا کے الگ ہو گئے ہیں. تو یہ اتنے منافق اور بشرم میاں بیوی ہیں، میں کہتی ہوں کہ یہ کسی کے سگے نہیں ہیں، کسی کے سگے نہیں ہیں. یہ صرف کانٹینٹ کے بھوکے ہیں اور کانٹینٹ کے لیے یہ کسی کو بھی ذلیل و رسوا کر سکتے ہیں. اب جی دادی مر گئی، دادی کے جتنا ان کو دادی کا افسوس ہے سب جانتے ہیں، کوئی دادی کا افسوس نہیں ہے انہوں نے. جتنا انہوں نے یہ میک اپ کی دکان بنی ہے، جتنی انہوں نے لیپا تھوپی کروائی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ان کو دادی کا کوئی دکھ تھا؟ دادی کا وہ ختم چیلم جتنے بھی ہوئے ہیں سب سے اینڈ پہ یہ لوگ پہنچے ہیں. لوگ کھا کے پڑھ کے چلے گئے تھے، اینڈ پہ اس کا ابا اور اس کی بہن نیا گئے ہیں. یہ ابھی کل پرسوں جو اس کا ختم تھا ان کی دادی کا، اور آج ابا کو لے کے بیٹھ گئی ہے. ہاں جی ابا جی بتائیں آپ اداس کیوں تھے؟ تو ابا جی کہہ رہے ہیں جی وہ میری اماں مر گئی نا، میں اس لیے اداس تھا. جیسے بڑی بھائی آصف صاحب آپ نے اپنی اماں کی خدمت کی ہوئی تھی، بڑا آپ اپنی اماں سے لگاؤ رکھتے تھے، بڑا آپ اپنی اماں کے چرنوں میں بیٹھے رہتے تھے ہیں. ہم نے تو کبھی بھی نہیں دیکھا بھی آپ اپنی امی کی خدمت کر رہے ہو، کچھ نکل کی گفٹ لے کے جا رہی ہو. وہ آپ کے بھائی صاحب ہی ہیں، انہوں نے سنبھالا، انہوں نے کیا، ادھر ہی وہ مری، ادھر ہی وہ دفن ہوئی. وہی 40ویں کر رہے ہیں، وہی ختم کر رہے ہیں، وہی درود کر رہے ہیں، وہی تیجا چوتھا پانچواں جو بھی ہوتا ہے سارا کچھ وہ کر رہے ہیں. تم لوگ تو مہمان بن کے جاتے ہو، چاول ٹھوس کے آ جاتے ہو. یہ ہے تم لوگوں کا افسوس. حد ہوتی ہے منافقت کی. ابا بھی یہ صحیح، ابا بھی ایسے ہی ہے، جیسی بیٹی نا ویسا باپ. دوسرا جی شادی، ابھی شائستہ نے جو تم لوگوں پہ الزام لگائے ہیں تھرا اس پہ بھی روشنی ڈالتی نا اگر تم اتنی سچی تھی تو. وہاں پہ تو تم نے کوئی بات نہیں کی، چپ کر کے کہہ دیا جی بس وہ لکھا نہیں تھا. بھائی لکھا نہیں تھا، وہ تمہارا کانٹینٹ تھا. وہ رشتہ جو ہوا تھا وہ تمہارا کانٹینٹ تھا، وہ تم لوگوں کی ملی بھگت تھی. وہ ایک چینل کو شاؤٹ آؤٹ دینے کا گھٹیا ترین طریقہ تھا. بوڑھے باپ کو تم نے یوز کیا، بوڑھے باپ کو گالیاں پڑوائی، بوڑھے باپ کو ابھی تک لوگ کوسنے دے رہے ہیں، ابھی تک کہہ رہے ہیں کہ بھئی بابا کا دل نہیں لگ رہا، بابے کی شادی ٹوٹ گئی، بابے کا یہ ہو گیا، بابے نے داڑھی بھی کالی کروا لی تھی، بابے نے دانت بھی لگوا لیے تھے. بھئی تم کتنا ذلیل کرواؤ گی اپنے باپ کو، اور کتنا ذلیل کرواؤ گی اپنے باپ کو؟ آج پھر گڑے مڑدے اٹھاڑ کے بیٹھ گئی کہ بھئی ابا کی شادی کیوں نہیں ہو رہا؟ تو ماں لگی ہوئی ہے اس گھر کی. پہلے تو مجھے یہ بتا، تجھے کس نے حق دیا تھا دنان سے یہ پوچھنے کا کہ بھئی تم الگ ہونے کا کیوں سوچ رہے ہو؟ کیا تمہارا باپ گھر میں نہیں ہے؟ یہ حق صرف تمہارے باپ کا ہے. تم کیوں تیلی لگا کے جا رہی ہو؟ کیوں یہاں پہ بھائی اور بھابھی کو ولن بنا کے جا رہی ہو جاتے جاتے ہیں؟ تمہارے باپ کا حق بنتا تھا وہ پوچھتا، اگر پوچھنا بھی تھا تو. اول تو یہ بات سوشل میڈیا پہ آنی بھی نہیں چاہیے تھی، تمہارے گھر کا معاملہ تھا، تم لوگوں کو آف کیمرہ یہ بات ڈسکس کرنی چاہیے تھی. لیکن تم ہر ایک چیز کو کانٹینٹ بناتی ہو، اور یہ تم نے کانٹینٹ جان بوجھ کر بنایا. مجھے نہیں لگتا کہ عدنان نے کچھ بھی ایسا بولا ہوگا کہ بھئی میں الگ ہونا چاہتا ہوں. اتنی بڑی فیملی نہیں ہے کہ وہ کسی سے الگ ہو کے رہے. تو یہ اتنی میں کہتی ہوں بشرم اور گھٹیا لڑکی ہے کہ اس نے اپنے بھائی اور بھابھی کو بھی جاتے جاتے کیش کر لیا اور ان کو لوگوں کے سامنے رسوا کر دیا. تو اب ابا کو معصوم کو بٹھا دیا، ابا بیچارہ. نہ تو تمہارا ابا بیچارہ ہے، نہ تم بیچاری ہو، نہ وہ شادی ہونی تھی. وہ ڈرامہ تھا جو تم گئی تھی، وہ تم نے کانٹینٹ بنایا، لاکھوں میں تم نے ویوز لیے، ٹھیک ہے، ڈھیروں ڈھیر تم نے ڈالرز کمائے، اور تم لوگوں نے بڑے دعوے کیے تھے بھی یہ ہو جائے وہ ہو جائے، ہم تو شادی کر کے رہیں گے ہیں. اور آج کہہ رہی ہے قسمت کی بات ہوتی ہے، نصیب کی بات ہوتی ہے. وہاں قسمت نہیں تھی، وہاں نصیب نہیں تھے. تو وہ جو اتنے اس نے تم پہ گندے گندے الزام لگائے اس کا تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس نے تمہیں پتہ نہیں کیا کچھ بولا، تمہارے باپ کو کیا کچھ بولا. کیونکہ تم لوگوں کی یہ ملی بھگت تھی، تم لوگوں کی اپنی مرضی سے اس نے یہ سب کچھ کہا، تمہاری مرضی سے یہ کنٹروورسی چلی، یہ منگنیاں ہوئی، یہ سارے ڈرامے ہوئے، یہ فساد ہوئے. وہ اتنا کچھ تمہیں کہتی رہی، اتنے گندے الزام تم پہ لگاتی رہی، تمہارے کریکٹر تک پہ اس نے بات کی، لیکن تم ٹس سے مس نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ تمہیں پتہ تھا یہ ایک پری پلان تھا، یہ سٹوری تھی، یہ ایک اسکرپٹ تھا جو تم نے اس کو دیا ہوا تھا. بھئی ہم اسی طرح منگنی کریں گے، پھر اس طرح بات منگنی ٹوٹے گی، اور پھر تم کہنا کہ بھئی یہ تو بڑے گندے لوگ تھے. اور تم لوگوں نے لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کی اس ساڑ میں. اس بی بی کا تو کوئی فائدہ ہوا نہیں، نہ اس کا چینل گرو کیا، نہ اس کو کوئی ویوز آ رہے ہیں. لیکن تم لوگوں کو اس ٹائم بھی ویوز آئے، تم لوگوں نے اس ٹائم بھی دھڑا دھڑ ڈالرز کمائے. اس کے بعد جب اس نے تمہیں گندا کیا تب بھی تم لوگوں نے ڈالرز کمائے، لوگوں کی ہمدردیاں لے کے. بھئی یہ مسکین، غریب، فقیر، یتیم بیچارے شودے، ان کو تو یہ تو بیچارے خاموش ہیں، بول ہی نہیں رہے، وہ بڑی گندی عورت ہے، ان پہ الزام لگا رہی ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. اور ابھی بھی یہ اپنے
فل ٹائم اپنے میکے والوں کو کیش کر رہی ہے، اپنی بڑی بہن ردا کو، ندا کیا نام ہے، اس کو کیش کر رہی ہے، اس کے چینل کے اوپر سمپتیاں لی جا رہی ہیں، بھوکے ننگوں والے ٹائٹل لگائے جا رہے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹنے کی پوری جو ہے نا وہ کوشش، اور اس کوشش میں یہ لوگ کامیاب بھی ہیں۔ پہلے فیروز نے لوٹا دادی کو دکھا کے، جو کہ اچھی خاصی زمین کی مالک ہے، اپنی کوٹھی بنا لی لوٹ کے، اور اب ندا کو لوٹ کے پتہ نہیں اب اور یہ کیا بنائیں گے، کیونکہ اس کو کچھ نہیں مل رہا، اس کو کچھ اتنا خاص نہیں مل رہا، یہ چینل ان کے ہاتھ میں ہے۔ تو یہ ہے جی ساری سٹوری، اور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔